अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैपिटल न्यूज़ के साथ आपका मेज़बान सरफराज गोंदल आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, हम इस वक्त इस्लामाबाद के उस कातिल मकाम पर खड़े हैं जिसने आज 2 मासूम बच्चों की जानें निगल ली। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि ये F11-2 की स्ट्रीट नंबर 18 है जहां हम मौजूद हैं, और यहां से आगे ये पार्क पे ये में जो सर्विस रोड है इस पे ये स्ट्रीट ख़त्म हो रही है। नाज़रीन, आपको दिखाते चलें, मेरे दाएं साइड पे ये मेन होल्स हैं जहां पर कचरा जमा होने की वजह से ये पानी की निकासी जो थी वो रुक गई। और आप इस अगर स्ट्रीट को मुलाहिज़ा करें तो ये एक ढलवान है जो ऊपर की तमाम जो बारिश का पानी था उसका बहाव सारा इसी तरफ आया, और आगे निकासी आब ना होने की वजह से वो पानी यहाँ जमा हो गया और एक पूल का सा मंज़र पेश करना शुरू कर दिया। इस तालाब में बच्चे यहाँ पर करीब ही कच्ची आबादी रोड के दूसरी तरफ कच्ची आबादी में रहने वाले, झोंपड़ियों में रहने वाले मासूम बच्चे, वो यहाँ पर इस तालाब में इस पानी में खेलने के लिए, एक वाटर स्पोर्ट्स के लिए यहाँ पर कह सकते हैं कि आ गए। लेकिन उनको ये नहीं मालूम था कि ये जो खेलना है, ये तालाब में नहाना, ये उनकी जान ले लेगा। नाज़रीन, आपको बताते चलें, यहाँ पर पानी जमा होने के बाद बच्चे यहाँ पर खेलने के लिए आए। आप ये देख सकते हैं, ये स्ट्रीट लाइट्स का जो कनेक्शन है, ये यहाँ पर ये जो तार आप देख रहे हैं, ये अभी इंतज़ामिया ने ये तार तब्दील की है। आप देख सकते हैं ये तार अभी तब्दील हुई है, मतलब अभी से कुछ घंटा आधा घंटा पहले। लेकिन उससे पहले यहाँ पर तार जो थी उसमें किसी भी वजह से, शॉर्ट सर्किट होने की वजह से, वो जो करंट था वो पानी में चला गया। उस पानी में करंट की वजह से जो 2-3 बच्चे थे, 3 बच्चों को शॉक लगा और एक बच्चा उनमें से खुशकिस्मती से बच गया, लेकिन 2 बच्चे जाँबर ना हो सके। उन बच्चों में एक बच्चा जो था वो यतीम भी था, अपनी बेवा माँ का इकलौता सहारा। नाज़रीन, अपने मोबाइल स्क्रीन्स पे अब आप ये देख रहे हैं, ये वो ट्रांसफार्मर है और जहाँ से बिजली का कनेक्शन जा रहा है पोल की तरफ, और अब सामने आपको बच्चे की लाश पड़ी हुई नज़र आ रही है, जिसमें ये देखा जा सकता है कि वो उसी मकाम पर जो है वो उसको करंट लगा जिस मकाम से वापडा ने बिजली की तार तब्दील की थी। इसका मतलब है कि वो तार डैमेज थी और उसी की वजह से ये नुकसान हुआ। और दूसरी तरफ ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की जो वर्कर्स हैं, इंतज़ामिया है, वो अब आ रही है निकासी आब के लिए और जायज़ा ले रहे हैं जगह का, लेकिन अब उसका कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि 2 बच्चे जाँ बहक हो चुके। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैपिटल न्यूज़ के साथ आपका मेज़बान सरफराज गोंदल आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं F11 के अपोज़िट कच्ची आबादी में, जहां आज दोपहर एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। आपको बताते चलें कि ये F11-2 के सर्विस रोड के बिल्कुल अपोज़िट ये जो आप कच्ची आबादी देख सकते हैं, यहाँ पर आज दोपहर बारिश का पानी जमा होने की वजह से 2 बच्चे जो उस बारिश के पानी में नहा रहे थे, वो शॉर्ट सर्किट की वजह से, वहाँ पर पड़े हुए ट्रांसफार्मर में शॉर्ट सर्किट होने की वजह से उस पानी में करंट आया और उस करंट की वजह से उन बच्चों की जान चली गई। नाज़रीन, यहाँ हम किसको इसका ज़िम्मेदार ठहराएं, इंतज़ामिया या फिर इनके वालिदैन या फिर ये लोग जो यहाँ पर अपनी मजबूरी में, कसम परसी में रह रहे हैं। यहाँ पर हम आप देख सकते हैं, मेरे पीछे ये कैमरा मेरा दिखाएगा कि दोनों बच्चों की लाशें पड़ी हुई हैं। ये अभी ये लाशें यहाँ पर लाई गई हैं और जो लवाहिकीन हैं वो ज़ारो कतार रो रहे हैं और फरियाद कर रहे हैं कि इस कत्ल का ज़िम्मेदार आखिर कौन है। यहाँ पर हमारे साथ अहले इलाका भी मौजूद हैं। लवाहिकीन तो इस वक्त इस कंडीशन में नहीं हैं, ऐसी सिचुएशन में नहीं हैं कि वो किसी से बात कर सकें। लाजमी बात है, ये बहुत ही जज्बाती लम्हात होते हैं। तो हम अहले इलाका से बात करते हैं कि आएँ हमें बताएं कि आखिर ऐसा क्या हुआ, ये 2 बच्चे कैसे अपनी जान की बाजी हार गए। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, आप बताएंगे कि ये अफसोसनाक वाक़या कैसे पेश आया? जो वाक़या है ना 18 नंबर गली F11-2 है, जो उस टाइम में मौजूद हम, क्योंकि वो बिजली जो चल रही है बिच,
تے آئے ہوئے ہیں جناب جی 1122 والے تے حکومت درخواست ہے یہ بھائی اگا کسے بچے نال اے نہ ہوئے مینولا نو صاف کیتا جاوے گھاس ہٹایا جاوے جو مٹی ہے وہ صاف کیتی جاوے کیونکہ کل اج نہ بچے نال ہویا کل کسی ہور بچے نال نہ ہوئے کیونکہ جو ہی بارش دا پانی آوے انہاں مینولا دے وچ چلا جاوے مینولا جلے مینول بند ہوندے پانی جمع ہوندا ہے اولے پانی اتتا آندا ہے مڑ صاف ظاہر ہے بجلی والے کھمبے ہوندے پانی اس سپارکنگ کردا ہے تے اس وجہ تو واقعہ بن دے یہ جو کھمبے سے سپارکنگ ہوئی ہے یا کوئی ٹرانسفارمر بتا رہے ہیں کہ یہاں پر پڑا ہوا تھا؟ ٹرانسفارمر کوئی نہ پارک آئی پارک دے نال کھمبے ہوندے نے لائٹاں شائٹ والے تے جلے پانی چڑھیا تقریباً وہ فٹ 1.5 فٹ تے پانی آندا نہ جلے تو وہ جو تلو ہوندے جوڑ ہوندے جتو جوڑ لگ دین انہاں نال پانی آن اتھوں سپارکنگ کر دین یہ صرف 2 ہی بچے وہاں کھیل رہے تھے یا اور بھی کوئی بچے کھیل رہے تھے آپ کے انداز میں؟ نہیں یہ بچے 2 ہی ہیں جلے کیونکہ پہلے موٹر سائیکل تے آیا نا تے میں دیکھیا تے دنیا کافی جمع آئی تے اس ٹائم کوئی نہ دسیا نے پے بجلی آئی ہوئی ہے ہاں ایک بچے نوں اور شارٹ لگی ہے تے بھائی حکومت دی درخواست ہے بھائی تھوڑے مینولا ماحول صحیح کیتا جاوے مینول صاف کیتے جاویں اج ہی نہ بچے نال ہویا کل کسی اور بچے نال نہ ہوئے شکریہ جی شکریہ بہت شکریہ جی ناظرین آپ نے دیکھا یہاں پر یہ جو اہل علاقہ تھے یہ بتا رہے تھے کہ یہ جو اسٹریٹ لائٹس ہیں آپ نے دیکھا ہوگا اسٹریٹ لائٹس کے نیچے ان کا جو الیکٹرک سسٹم ہے وہ جہاں سے اسٹریٹ لائٹ کا آغاز ہوتا ہے نیچے پول کا وہاں پر یہ الیکٹرک سسٹم جو ہے یہ لگا ہوتا ہے یہ ہمارے ساتھ ایک اور بھائی موجود ہیں ہم ان سے بھی پوچھتے ہیں جی السلام علیکم بھائی جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ایک بہت افسوسناک واقعہ پیش ہے اسلام آباد کے اندر سیکٹر F11-2 18 نمبر گلی میں جہاں پہ وابڈا والوں کی لاپرواہی کہی جائے یا ظالم ہونے کا ثبوت انہوں نے دیا ہے ٹرانسفارمر کی تاریں یہ جو ٹرانسفارمر ان کا وابڈا والوں کا ہوتا ہے اس کے ساتھ یہ جو کھمبے لگے ہوئے پول ہوتے ہیں الیکٹرک پول وہ اس کی تاریں ننگی تھی اور یہ بچے وہاں کہیں بارش ہوئی ہے تو وہاں نہانے گئے ہیں یا وہاں سے گزر رہے تھے تو ننگی تاروں پہ ان کا ہاتھ لگا تو ظاہری بات ہے پانی تھی بارش تھی دور تک بجلی کی آپ کو پتہ ہے ایک کا نام وکاس اور ایک غلام حسین 2 معصوم بچے جن کی 10 سال عمر ہے جو ان تاروں سے لگنے کے بعد فوت ہو گئے ہیں یہ ہمارے لیے المیہ ہے اس ملک پاکستان میں کہ یہاں پہ غریب کا بچہ محفوظ نہیں ہے یہاں پہ کسی امیر کا بچہ ہوتا تو ایمبولینس سے کیا پورے اسلام آباد کیا پورے پاکستان کی انتظامیہ ہائی الرٹ ہوتی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ کوئی بھی اسلام آباد کا انتظامیہ کا کوئی بھی بندہ یہاں پہ پولیس کے کچھ افسران یہاں پہ ASP عبداللہ صاحب آئے تھے نہ کوئی انتظامیہ آئی نہ کوئی وابطہ کا افسر آیا کہ ہماری لاپرواہی سے ہماری غلطی سے ہماری غفلت سے یہ 2 جانیں یہ ان سے پوچھا جائے جن کی یہ اولاد ہیں یہ اس ماں سے پوچھا جائے جس کی کوکھ محروم ہو گئی ہے جس کا بچہ یہاں دنیا چھوڑ کے چلا گیا اس سے پوچھا ایک یتیم بچہ ہے اس کا آلریڈی والد نہیں ہے وہ بیوہ بچاری انہی کے سہارے اپنی اولاد کے سہارے زندگی بسر کرنے سے وہ بھی گئی ہمارے لیے شرم کا مقام ہے کہ ہم اس ملک پاکستان کے اندر رہتے ہوئے ایسے اسلام آباد کے دارالخلافے کے اندر رہتے ہوئے کم از کم اس واقعے کو 3 گھنٹے میرے اندازے میں گزر چکے ہیں یہ لوگ یہاں پہ موجود ہیں ان 3 گھنٹوں میں کسی اسلام آباد کا کوئی انتظامیہ کا بندہ کسی بھی گورنمنٹ کا کوئی بندہ یہاں پہ ابھی تک اس وقت تک نہیں آیا میری آپ سے اپیل ہے کہ میڈیا کے توسل سے آپ بھائیوں کے توسل سے یہ آواز اوپر پہنچائی جائے اور ان لوگوں کی غریب لوگوں کی داد رسی ہو اور ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے وابڈا کے اہلکاروں کے خلاف یا وابڈا کے افسران کے خلاف جنہوں نے یہ لاپرواہی کا ثبوت دیا ہے اور یہ جو وابڈا کی تاریں ننگی پڑی ہوئی تھی جن کی وجہ سے یہ واقعہ رونما ہوا ہے بہت شکریہ بہت مہربانی جی بہت شکریہ جی ناظرین آپ نے اہل علاقہ کا موقف بھی سنا کہ یہ وابڈا کی طرف سے جو غفلت تھی جو یہاں پر جو انہوں نے تاریں ننگی چھوڑی ہوئی تھیں اور اس پانی وہاں پر جمع ہونے کی وجہ سے وہاں پر الیکٹرک شاک لگنے سے یہ 2 معصوم بچے اپنی جان کی بازی ہار گئے ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ جیسا آپ نے سنا اہل علاقہ نے بتایا ہے کہ ان میں سے ایک بچہ جو ہے وہ یتیم تھا اپنی بیوہ ماں کا سہارا تھا لیکن وہ بھی اب اس دنیا میں نہیں رہا ایک معمولی سی غفلت کی وجہ سے اور اہل علاقہ کا جو شکوہ ہے وہ بھی ایک حد تک جائز ہے کہ انتظامیہ نے جو اس سب کی ذمہ دار ہے جو اس افسوسناک واقعے کی جو ذمہ دار ہے اس نے ابھی تک یہاں پر کسی کی خبر نہیں لی
اور کوئی بھی بندہ یہاں پر نہیں آیا، سوائے وہ بھائی بتا رہے تھے کہ پولیس کے ایک اعلیٰ افسر کے علاوہ کوئی یہاں پر ان کی داد رسی کے لیے نہیں آیا۔ تو ہماری انتظامیہ سے اپیل ہے کہ وہ کوشش کریں کہ اس طرح کے واقعات دوبارہ رونما نہ ہوں، یہاں پر اس طرح کے جو ایسی جو چیزیں جو لوز ہیں ان کو سیکیور کیا جائے تاکہ دوبارہ اس طرح کے واقعات رونما نہ ہو سکیں۔ اور اس کے علاوہ انتظامیہ سے یہ بھی اپیل ہے کہ جس بیوہ ماں کا یہ سہارا چھن گیا ہے ان کی داد رسی کے لیے کچھ نہ کچھ اقدامات ضرور کیے جائیں، اور اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان سرفراز گوندل کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔